شکرے خدا کرو مہ رحمان آ گیا تقسیم کرنے نعمتیں رمضان آ گیا نور رمضان نور رمضان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے اور اللہ نے بدر میں تمہاری مدد فرمائی حالانکہ تم اس وقت بالکل بے سر و سامان تھے پس اللہ سے ڈرا کرو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ جب آپ مسلمانوں سے فرما رہے تھے کہ کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں کہ تمہارا رب 3000 اترے ہوئے فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد فرمائے ہاں اگر تم صبر کرتے رہو اور پرہیزگاری اختیار رکھو تو وہ کفار تم پر اسی وقت پورے جوش سے حملہ آور ہو جائیں تو تمہارا رب 5000 نشان والے فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد فرمائے گا اور اللہ نے اس مدد کو محض تمہارے لیے خوشخبری بنایا اور اس کے لیے اس سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں اور مدد تو صرف اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے جو بڑا غالب حکمت والا ہے۔